बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ आपके अपने चैनल रूहानी कमाल में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स व्यूअर्स, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। और साथ साथ वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं ताकि आपके दिए हुए मशवरों को देखकर हम बेहतर से बेहतर वीडियोस आप तक पहुंचा सकें। व्यूअर्स की राय हमारे लिए बहुत अहम होती है। तो फ्रेंड्स व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक है कायनात का पहला कत्ल। आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि पहला कातिल कौन था और मकतूल कौन था और कत्ल की क्या वजह ठहरी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला वहदहू ला शरीक ने इरशाद फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उनको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों हाबील और काबील के हालात जो बिल्कुल सच्चे हैं पढ़कर सुना दीजिए कि जब इन दोनों ने अल्लाह सुब्हानहू ताला की जानिब में कुछ नियाज़ें चढ़ाईं तो एक की नियाज़ कबूल हुई और दूसरी की कबूल ना हुई। तब काबील हाबील से कहने लगा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। उसने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू ताला परहेज़गारों की ही नियाज़ कबूल फरमाया करते हैं, और अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए हाथ चलाएगा तो मैं तुझको कत्ल करने के लिए तुझ पर हाथ ना चलाऊंगा। मुझे तो अल्लाह सुब्हानहू ताला की ज़ात से बहुत डर लगता है। मगर इसके नफ्स ने उसको भाई के कत्ल की ही तरगीब दी तो इसने उसको कत्ल कर दिया और ख़सारा उठाने वालों में हो गया। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला की कुदरत के भेजा एक कव्वे को जो ज़मीन को रेतने लगा ताकि उसे दिखाए कि अपनी भाई की लाश को ज़मीन में छुपाए। हज़रत सादी रहमतुल्लाह अलैह ने इब्ने अब्बास और इब्ने मसूद और दीगर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़िक्र किया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा होने वाले एक जोड़े में से एक लड़की की शादी दूसरे जोड़े की लड़की से कर दिया करते थे, और हाबील ने काबील के साथ पैदा होने वाली लड़की के साथ शादी का इरादा किया। काबील हाबील से बड़ा था और काबील के साथ पैदा होने वाली लड़की ज़्यादा खूबसूरत थी। काबील ने खुद अपने साथ पैदा होने वाली लड़की के साथ शादी का इरादा किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि तू अपने साथ वाली बहन की शादी हाबील से होने दे, लेकिन इसने इनकार कर दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों को कुर्बानी का हुक्म दिया और ख़ुद हज करने के लिए चले गए, और जाते वक्त आसमानों को अपनी औलाद की निगहबानी का कहा, लेकिन उन्होंने इस बात से साफ इनकार कर दिया। ज़मीनों और पहाड़ों को कहा तो उन्होंने भी इनकार कर दिया, जबकि काबील ने इनकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी कबूल कर ली। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जाने के बाद हाबील और काबील ने अपनी अपनी कुर्बानी पेश की। हाबील ने एक फरवा बकरी पेश की क्योंकि वो बकरियां पालता था, और काबील एक किसान था इसलिए उसने फसल का फाजिल कट्टा पेश किया कुर्बानी के लिए। देखते ही देखते आसमान से आग उतरी और हाबील की कुर्बानी खा गई और काबील की कुर्बानी छोड़ गई। वो नाराज़ हो गया और कहा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा और सिर्फ़ इस शर्त पर छोड़ता हूँ कि तू मेरी बहन से शादी ना कर। इस पर हाबील ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू ताला परहेज़गारों की कुर्बानी ही कबूल फरमाया करते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह की कसम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मकतूल बेटा हाबील ज़्यादा ताकतवर था, लेकिन वो गुनाह से दूर रहना चाहता था, इसलिए उसने अपने भाई पर जवाबी हमला ना किया। हज़रत अबू जाफ़र बाकर रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया है कि आदम अलैहिस्सलाम दोनों की कुर्बानी के मौके पर मौजूद थे, इसलिए काबील ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि आपने हाबील के लिए दुआ की है मगर मेरे लिए नहीं की। ये आप ही की दुआ का नतीजा है कि इसकी कुर्बानी कबूल हो गई। एक रात का जिक्र है कि हाबील को बकरियां चराने में देर हो गई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील को भेजा कि वह हाबील के लेट होने की वजह मालूम कर सके।
قابیل جب گیا اور حابیل سے ملاقات ہوئی تو قابیل نے کہا کہ تیری قربانی قبول ہو گئی، میری نہیں ہوئی۔ اس نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات پرہیزگاروں کی قربانی قبول فرمایا کرتے ہیں۔ قابیل کو غصہ آیا اور اس نے تیز دھار آلے سے حابیل کو قتل کر دیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ اس نے سوتے ہوئے حابیل کے سر پر پتھر مارا اور اس کا سر کچل دیا۔ یہ حابیل کے اچھے اخلاق اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرنے کی دلیل ہے کہ اس نے اپنے بھائی کی برائی کا جواب بھلائی سے دیا۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان اپنی تلواریں لے کر آمنے سامنے ہوں تو ان کی سزا یہ ہے کہ قاتل و مقتول دونوں جہنمی ہیں، دونوں جہنم میں جائیں گے۔ لوگوں نے کہا یہ قاتل کا آگ میں جانا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن مقتول کیوں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ بھی اپنے بھائی کو قتل کرنا چاہتا تھا۔ حضرت سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے آخری ایام میں کہا تھا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جلدی وہ فتنہ رونما ہوگا کہ اس میں بیٹھنے والا کھڑا ہونے والے سے بہتر ہوگا، کھڑا ہونے والا چلنے والے سے بہتر ہوگا، چلنے والا بھاگنے والے سے بہتر ہوگا۔ کہا کہ وہ اگر میرے گھر میں داخل ہو جائے اور ہاتھ پھیلائے میری طرف تو پھر میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹی کی طرح ہو جاؤ۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوع روایت ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں میں سے اچھے کی طرح ہو جاؤ۔ نسائی کے سوا اصحاب سنن اور مسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کو بیان کیا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب ظلم کرتے ہوئے کسی کو قتل کیا جاتا ہے تو آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے پر اس کا گناہ ہوتا ہے، کیونکہ اس نے سب سے پہلے قتل کرنے کا طریقہ جاری کیا۔ دمشق کے شمال میں کاسیون ایک پہاڑ ہے، وہاں مغارۃ الدم نامی ایک معروف غار ہے۔ اس کے متعلق مشہور ہے کہ قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو وہاں قتل کیا تھا۔ حافظ ابن ساکر رحمۃ اللہ علیہ نے احمد بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کے حالات میں لکھا ہے کہ وہ ایک صالح نیک آدمی ہے۔ اس نے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حابیل کو خواب میں دیکھا۔ تو اس احمد بن کثیر نے حابیل سے قسم لی، کیا یہ وہی جگہ ہے جہاں اس کا خون بہایا گیا؟ حابیل نے قسم اٹھا کر جواب دیا، ہاں، اور کہا میں نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا ہے کہ وہ اس جگہ کو دعا کی قبولیت کی جگہ بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کر لی اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے فرمایا، میں حضرت ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جگہ کی زیارت کے لیے ہر جمعرات آتے تھے۔ یہ ایک خواب ہے، اگر احمد بن کثیر سے اس کا صحیح ہونا ثابت بھی ہو جائے تو اس سے کوئی شرعی حکم ثابت نہیں ہوتا۔ کچھ نے کہا کہ اس نے اپنے بھائی کو قتل کرنے کے بعد 1 سال تک اسے اپنی پشت پر لٹکائے رکھا، بعض نے تو 100 سال اٹھائے رکھنے کی بات کی ہے۔ وہ اسی حالت میں رہا حتیٰ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے۔ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سند سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ وہ دونوں کوے بھائی تھے، وہ آپس میں لڑے، ان میں سے ایک نے دوسرے کو قتل کیا، پھر زمین کو کریت کر اس میں دوسرے کوے کو پھینکا اور چھپا دیا۔ جب قابیل نے یہ حالت دیکھی تو اس نے بھی اپنے بھائی کو زمین میں دفن کر دیا۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے حابیل کے قتل پر بہت دکھی ہوئے۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا کہ جب قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کیا تو اس کو جلد ہی اس بات کی سزا بھی مل گئی، اس کی پنڈلی ایران کے ساتھ چمٹ گئی اور اس کا چہرہ ہر وقت سورج کی طرف ہی رہتا اور اس کے گھومنے کے ساتھ ساتھ گھومتا رہتا، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔
اپنے بھائی کے ساتھ حسد، بغض، عداوت کی وجہ سے اس کو یہ سزا ملی۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ حق تو یوں ہے کہ ظلم و زیادتی اور قطع رحمی پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آدمی کو دنیا میں ہی سزا دے اور آخرت کی سزا اس کے علاوہ ہو۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہوگی، تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں کا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔